पाक भारत कशीदगी क्यों बढ़ी, इसका तारीखी पस मंजर क्या है। 23 अप्रैल 2025 के पहलगाम वाकया को बहाना बनाकर भारत ने इन हमलों का जवाब 9 मई से ठीक एक ही दिन पहले क्यों दिया। एक ऐसे वक्त में जब चंद ही दिनों के बाद पाकिस्तान का कौमी बजट पेश होने जा रहा है, इन हमलों का जवाब भारत की तरफ से क्यों आया और पाकिस्तान में निहत्थे और मासूम शहरियों को ही निशाना क्यों बनाया गया। पाकिस्तान का इस सब पर करारा और मुंह तोड़ जवाब क्या था। नादरीन, ये वो सब सवालात हैं जो कि मेरे ही नहीं महज बल्कि तमाम मुहिब वतन पाकिस्तानियों के जहन में आ रहे हैं। इन तमाम सवालात का जवाब जानने में तो शायद कुछ वक्त लग जाएगा, मगर किसी हद तक कंफ्यूजन मैं क्लियर कर देता हूँ। नादरीन, मैं हूँ आपका मेजबान शाहजेब अवान और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल शाहजेब अवान ऑफिशियल। अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि आपको मजीद ऐसी ही रिसर्च पर मबनी वीडियोस मिलती रहें। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो लाइक भी करें और नीचे कमेंट्स बॉक्स में अपनी राय का इजहार भी करें। नादरीन, ये कोई पहला वाकया नहीं है जब भारत ने अपने मुल्क में होने वाले हमलों का जिम्मेदार पाकिस्तान को ठहराया हो। इससे पहले भी पुलवामा हमलों के बाद भारत अपने मुल्क में होने वाले हमलों का जिम्मेदार पाकिस्तान को ठहराता रहा है और जिसके बाद उन्होंने एक मिस एडवेंचर की कोशिश की, जिसके बाद उन्हें एक बहुत बड़ी हजीमत का सामना करना पड़ा और फिर पूरी दुनिया ने देखा कि किस तरह फरवरी 2019 में पाकिस्तान ने उनके त्यारे गिराए और उनका एक पायलट भी गिरफ्तार किया। ये किसी पहले ही कंट्री में ऐसा नादरीन देखने को मिला कि एक ऐसा पायलट जिसे गिरफ्तार किया जा चुका था, उसे इन्होंने एक बहुत बड़े तमगे के साथ वापसी पर नवाजा। सो इसके बाद अगर हम इन दिनों में होने वाले वाकयात का अगर तजिया करें तो हमें पता चलेगा। पहले हम इन दोनों मालिक के दरमियान मुआवजा कर लेते हैं तो हमें ये हम देख सकते हैं कि बेशक भारत के पास तादाद फाइटिंग सोल्जर्स ज्यादा हैं, फाइटिंग आर्म ज्यादा है और असलहा की ज्यादती है, लेकिन क्या उनकी क्वालिटी भी उतनी ही बेहतर है? तो जवाब है नहीं। क्या उनके जो पेशा वराना महारत है उनकी मुसल्लह अफवाज की, क्या वो भी पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज के बराबर है? इसका जवाब है नहीं, क्योंकि पाकिस्तान का हर नौजवान हार्ड एरियाज में भी काम कर चुका है। और ये नाज़रीन, ये वो महज बातें ही नहीं है बल्कि ये वो तमाम हकायक हैं जिन्हें पूरी दुनिया ने 7 मई से 10 मई के दरमियान होने वाले वाकयात के अंदर देखा। पूरी दुनिया ने देखा कि किस कमाल महारत के साथ पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज ने, पाक फिजाइया ने दुश्मन के त्यारों को, राफेल त्यारे जो कि 4.5 जनरेशन त्यारे हैं, हाई टेक त्यारे हैं, इनको गिराया और इसके अलावा इसके साथ एक मेग और एक सेखुई त्यारे को भी गिराया। सो ये वो त्यारे हैं जिनको इंटरनेशनल मीडिया ने तस्लीम भी किया। और हाँ, बरतानवी नशियाती अदारे ने तो पाक फिजाइया को फिजाओं के बादशाह करार दिया। इसके अलावा अगर हम थोड़ा सा तजिया करें तो हमें ये मालूम होगा कि दरअसल ये जंग क्यों हुई। इसके एक तो बड़ी वजह ये भी है कि भारत एक अरसे से अपने दिफाई बजट पे इन्वेस्ट कर रहा है। उसे कुछ ना कुछ इस तरह का करना था जिसके बाद वो अपनी आवाम को दिखा सके कि उनकी ये इन्वेस्टमेंट किधर जा रही है। दरअसल उनका, अगर आप 2024 का ही दिफाई बजट देख लें तो भारत का 2024 का दिफाई बजट 86 बिलियन डॉलर था, जो कि उनकी जीडीपी का 2.3% बनता है। और पाकिस्तान का 2024 का दिफाई बजट 10.2 बिलियन डॉलर था, जो कि पाकिस्तान की जीडीपी का 2.7% बनता है। भारत के मेन असलहा सप्लायर्स को अगर आप देखें तो जिनके अंदर अमेरिका, रूस, इसराइल और फ्रांस काबिल जिक्र हैं, जबकि पाकिस्तान के मेन असला सप्लायर्स में चीन, तुर्की और नेदरलैंड्स शामिल हैं। इतनी तमाम टेक्नोलॉजी होने के बावजूद भी भारत को इन 7 से 10 मई के दरमियान होने वाले वाकयात पर बहुत ज्यादा हजीमत का और बहुत बड़ी शर्मिंदगी का सामना पूरी दुनिया के सामने करना पड़ा। एक तो उनको शर्मिंदगी का सामना अपनी जंगी महाज पर भी करना पड़ा और भारतीय मीडिया को तो बहुत ज्यादा उनकी आवाम की तरफ से भी शर्मिंदगी का सामना करना पड़ा। यहाँ एक सवाल हर पाकिस्तानी के जहन में गूंज रहा है कि आखिर ये हैरब ड्रोन पाकिस्तान के शहरों तक कैसे पहुंचे, इन्हें बॉर्डर पर ही इंटरसेप्ट क्यों ना किया गया। सो इसका जवाब ये है कि ये वो ड्रोन हैं जिनका मकसद पाकिस्तान की दफाई रेंज मालूम करना था। और पाकिस्तान के मुसल्लह अफवाज की कमाल महारत ये है
کہ وہ اس تمام چیز کو جان گئے تھے اور انہوں نے انہیں ان ہیرب ڈرون کو پاکستان تک آنے دیا اور انہیں پاکستان تک آنے کے بعد لو الٹیٹیوڈ پر لا کر انہیں روایتی کنونشنل ویپنز کے ذریعے لو ٹیکنالوجی کے ذریعے ہی انہیں نیچے گرایا. اس کے ذریعے اس کے ساتھ ہمیں ہائی ٹیکنالوجی کا استعمال بھی نہیں کرنا پڑا. اس کے علاوہ یہ اگر آپ کو بغور ہم اس کا جائزہ لیں تو آپ کو اگر یہ یاد ہوگا کہ ایسے ہی ڈرون کا اسرائیل استعمال حماس رہنماؤں کے خلاف کرتا رہا ہے اور غازہ کی پٹی کے اندر استعمال کرتا رہا ہے. اس کے اندر اگر ہم یہ دیکھیں کہ جس کا ایک ثبوت یہ ہے کہ اسرائیلی فورسز کی طرف سے جاری کردہ شہید جایا سنوار کی آخری ویڈیو جو کہ انہی ڈرونز کے ذریعے بنائی گئی تھی وہ اس کا ایک ثبوت ہے. سو یہ تو ہم نے دیکھ لیا کہ کس طرح پاکستان نے ان کے ڈرونز کو کس طرح گرایا. اور یہ ایک یہاں پہ بات بہت زیادہ خوشائند ہے وہ یہ کہ 1000 کلومیٹر کے فاصلے کے اندر پاکستان نے 29 ڈرونز کو ایک ہی دن میں 7 مئی کے دن کے اندر گرایا جو کہ جن کی کل مالیت 5 بلین پاکستانی روپیز بنتی ہے جو کہ اپنی مثال آپ ہیں. اس سے پہلے تاریخ میں ایسے پہلے کبھی نہیں ہوا کسی نے اس طرح گرائے ہوں. اس طرح اگر ہم یہ مزید یہ دیکھیں کہ یہ یہاں پر صرف جنگی ناکامی نہیں ہوئی بھارت کو. اس کے بعد ہم نے یہ تو جہاں تک تو ہم نے اپنا دفاع کیا تھا. اس کے بعد 10 مئی کی روشن صبح کو پاکستان نے اس کا بھرپور جواب دیا جیسے کہ حدیث نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہے. تو ہم نے فجر کے بعد اس کا جواب دیا. ہم نے رات کے اندھیرے کے اندر رات کے اندھیرے کا فائدہ اٹھا کر دشمن پر حملہ نہیں کیا. ہم نے فجر کی نماز کے بعد ان کو مکمل طور پر جواب دیا اور جس کے اندر ہم نے مختلف ایئر بیسز کو اور اس کے علاوہ آرمی کے مختلف اہداف کو ہم نے نشانہ بنایا جس کے اندر بریگیڈ ہیڈ کوارٹر ان کا بریگیڈ ہیڈ کوارٹر کو نشانہ بنایا گیا. اس کے علاوہ بٹینڈا پٹھان کوٹ اودھ پور اور آدم پور کے مختلف ایئر بیسز کو نشانہ بنایا گیا اور کچھ اس طرح کے اہداف ہیں جو کہ ابھی جن کی تفصیلات آنا ابھی باقی ہیں. اچھا خاصا دیا گیا جس کے اندر مختلف ان کے بیسز کو ایئر بیسز کو اور مختلف جو تھے آرمی کے پوائنٹس کو نشانہ بنایا گیا جس کے اندر ان کا ایک بریگیڈ ہیڈ کوارٹر جو کہ اطلاعات ہیں جس کو نشانہ بنایا گیا. اس کے علاوہ بٹینڈا پٹھان کوٹ اودھ پور اور آدم پور کے اندر مختلف ایئر بیسز کو نشانہ بنایا گیا اور کچھ اطلاعات اس طرح کی بھی ملی کہ پاکستانی ڈرونز بھی بھارت کے مختلف علاقوں میں پرواز کرتے ہوئے دیکھے گئے. سو ناظرین یہ وہ سارا جواب تھا جو کہ پاکستان کی مسلح افواج نے صحیح وقت کا انتخاب کرتے ہوئے اور مناسب سفارتکاری ہونے کے بعد بھارت کو دیا اور یہ بتایا کہ اگر آئندہ بھی بھارت ایسی کسی مس ایڈونچر کی کوشش کرے گا تو انہیں ایسا ہی منہ توڑ جواب دیا جائے گا. سو ناظرین خوشی کی بات ابھی یہ ہے کہ دونوں ممالک کے درمیان جنگ جو بھی ہے اس میں کوئی بھی جیتے کوئی بھی ہارے دونوں سائڈوں پہ ماؤں کے بیٹے شہید ہوتے ہیں. تو ماؤں کے بچوں کو نقصان ہوتا ہے تو بہت ساری چیزیں دیکھنا پڑتی ہیں. اس لیے خوشی کی بات یہ ہے کہ دونوں ممالک کے درمیان سیز فائر کا معاہدہ طے پا چکا ہے جو کہ امریکہ کی ثالثی میں طے پایا ہے. اور ناظرین یہاں پہ ایک بات ہم ضرور کرنا چاہیں گے وہ یہ ہے کہ بھارت کو اس دفعہ جنگی ناکامی کے علاوہ سفارتی ناکامی کا بھی سامنا کرنا پڑا ہے. میں پچھلے کچھ عرصہ سے یہ دیکھ رہا تھا کہ بھارت کو پوری دنیا میں بہت بڑی سفارتی کامیابی حاصل ہے. اس سے پہلے حاصل تھی جو کہ میں آپ اور ہر پاکستانی جانتا ہے کہ بھارت کو مختلف جگہوں پر ایک بڑی معیشت ہونے کی وجہ سے پاکستان کے اوپر عز حاصل رہا ہے. اسی لیے لیکن اس دفعہ دوستو یہ بہت مختلف ہوا ہے. وہ یہ کہ بھارت کا تمام ممالک نے بھارت کو ایک بہت بڑی معیشت ہونے کے باوجود تمام ممالک نے نیوٹرل ہونے کا فیصلہ کیا جس کے اندر یورپ نے کہا کہ وہ اس جنگ میں نیوٹرل ہے. حالانکہ یہی یورپ یہی امریکہ چھوٹے سے مسئلے میں بھارت کی طرف ہو جایا کرتا تھا اور بھارت کے ساتھ اپنا مطلب حق اپنے ساتھ بھارت کا دیا کرتا تھا. بھارت امریکہ کا ایک اسٹریٹجک الائی بھی ہے چائنا کے خلاف. سو اس کے باوجود بھی امریکہ بھی نیوٹرل رہا اس تمام معاملے کے اندر, یورپ بھی نیوٹرل رہا اور عرب ممالک کی ناظرین بہت اچھی خاصی انویسٹمنٹ ہے بھارت کے اندر. اس کے باوجود عرب ممالک اس تمام معاملے کے اندر
نیوٹرل رہے. سو یہ ایک بہت بڑی سفارتی ناکامی ہے اگر ہم اس کا بغور جائزہ لیں بھارت کے لیے تو جس کا اس کو سامنا کرنا پڑا ہے, اور آنے والے وقت میں اس کو اس چیز کا احساس بھی ہوگا. سو بہت ساری چیزیں ہیں جس پر غور کرنا ہے. ہمیں اس بات کو یہ سمجھنا ہوگا ناظرین, آخر میں وہ یہ بات ہے کہ جنگیں مسئلوں کا حل اب نہیں رہی, اب مذاکرات کے ذریعے ہی مسائل حل ہوں گے. یہ 2025 ہے, اب اس طرح جنگوں سے ہم مسائل کا حل نہیں نکال سکتے. سو یہ دونوں ممالک کے لیے یہ بات قابل عمل ہونی چاہیے کہ وہ دونوں مذاکرات کے ذریعے اپنے باقی مسائل کو حل کریں, چاہے وہ پانی کا مسئلہ ہو, چاہے وہ کشمیر کا مسئلہ ہو, یا کوئی اس طرح کے بھارت کے اندر ہونے والے واقعات جن کا الزام وہ پاکستان پر لگاتا ہے. اس کے لیے بہت آسان راستہ ہے. پاکستان بارہا اس کا ذکر کرتا رہا ہے کہ اگر بھارت کا کوئی بھی مسئلہ بھارت میں ہو رہا ہے تو وہ اس کے یا تو ثبوت دے, اگر وہ ثبوت ڈائریکٹ ہمیں نہیں دینا چاہتا تو وہ کسی بھی ایک نیوٹرل کنٹری کو وہ تمام ثبوت فراہم کرے. ہم ان کے ساتھ مکمل تعاون کرنے کے لیے تیار ہیں. سو جنگی مسئلے کا حل نہیں, ہمیں مذاکرات کے ذریعے مسئلے کا حل کرنا ہوگا. اللہ حافظ.